بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا ٹاپک ہے شعر و شاعری۔ میرے نزدیک اردو ادب میں جتنے بھی شعراء آئے ہیں ان میں بہترین شاعر ساحل لدھیانوی تھے، اور اس کی وجہ ان کی سب سے طویل نظم پرچھائیاں کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ جب عرب اسرائیل جنگ ہو رہی تھی تو اس میں عرب کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں دو پیار کرنے والوں کی جو کہانی تھی اس پہ ساحل لدھیانوی نے نظم لکھی، اور وہ میں آج آپ کو سناؤں گا۔ بہت طویل نظم ہے لیکن بہت ہی گہری ہے، اور چونکہ اس نظم کا نام پرچھائیاں اور ساحل لدھیانوی کی یہ سب سے پسندیدہ نظم تھی، اس لیے انہوں نے اپنے گھر کا نام بھی پرچھائیاں رکھا، جو ان کا گھر تھا۔ ایک طویل نظم پرچھائیاں۔ جواں رات کے سینے پہ دودھیا آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مرمری کی طرح، ہنسی پھول ہنسی پتیاں ہنسی شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنی کی طرح، فضا میں کھل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، زمیں ہنسی ہے خوابوں کی سرزمین کی طرح، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں کبھی گماں کی صورت کبھی یقین کی طرح، وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امین کی طرح، انہی کے سائے میں پھر آج دو دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں، نہ جانے کتنی کشاکش سے کتنی کاوش سے یہ سوتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں، یہی فضا تھی یہی رت یہی زمانہ تھا، یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی، دھڑکتے دل سے لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سے التجا کی تھی، کہ آرزو کے کنول کھل کے پھول ہو جائیں دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تم آ رہی ہو زمانے کی آنکھ سے بچ کر نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے، خود اپنے قدموں کی آہٹ سے چھینٹتی ڈرتی خود اپنے سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے، رواں ہے چھوٹی سی کشتی ہواؤں کے رخ پر ندی کے ساز پہ ملاح گیت گاتا ہے، تمہارا جسم ہر ایک لہر کے جھگولے سے میری کھلی ہوئی باہوں میں جھول جاتا ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میں پھول ٹانک رہا ہوں تمہارے جوڑے میں تمہاری آنکھ مسرت سے جھکتی جاتی ہے، میرے گلے میں تمہاری گداز باہیں ہیں تمہارے ہونٹوں پہ میرے لبوں کے سائے ہیں، مجھے یقین ہے کہ ہم اب کبھی نہ بچھڑیں گے تمہیں گمان ہے کہ ہم مل کے بھی پرائے ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میرے پلنگ پہ بکھری ہوئی کتابوں کو ادائے عجز و کرم سے اٹھا رہی ہو تم، سہاگ رات جو ڈھولک پہ گائے جاتے ہیں دبے سروں میں وہی گیت گا رہی ہو تم، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، وہ لمحے کتنے دلکش تھے وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھیں، وہ صحرے کتنے نازک تھے وہ لڑیاں کتنی پیاری تھیں، بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا، ہر موج نفس ہر موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا، ناگاہ لہکتے کھیتوں سے ٹاپوں کی صدائیں آنے لگیں، بارود کی بوجھل بو لے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگیں، کہ ویسٹ سے ہم پہ حملہ ہو گیا، تعمیر کے روشن چہرے پر تخریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں وحشت ناچ اٹھی ہر شہر میں جنگل پھیل گیا، مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹھلائے ہوئے مغرور آئے لہراتے ہوئے مدہوش آئے، خاموش زمین کے سینوں میں خیموں کی تنابیں گڑنے لگیں، مکھن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگیں، فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں، انسان کی قیمت گرنے لگی اجناس کے بھاؤ بڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی بھرتی کے دفاتر بڑھنے لگے، بستی کے بخیلے شوخ جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے، جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے لگے، ان جانے والے دستوں میں غیرت بھی گئی برنائی بھی، ماؤں کے جواں بیٹے بھی گئے بہنوں کے چہیتے بھائی بھی، بستی پہ اداسی چھانے لگی میلوں کی بہاریں ختم ہوئیں، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی کتاریں ختم ہوئیں، دھول اڑنے لگی بازاروں میں بھوک اگنے لگی کھلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہخانوں میں، بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی، چرواہیاں رستہ بھول گئیں پنہاریاں چوکھٹ
پنگھٹ چھوڑ گئیں، کتنی ہی کنواریاں ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں۔ افلاس زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے، کھلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے ہی کے سب سامان بکے۔ کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی، خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تم آ رہی ہو سرعام بال بکھرائے، ہزار گونا ملامت کا بار اٹھائے ہوئے، ہوس پرست نگاہوں کی چیرہ دستی سے بدن کی چھینتی اریانی چھپائے ہوئے۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میں شہر جا کے ہر ایک در پہ جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا، ستمگروں کے سیاسی قمار خانے میں علم نصیب فراست کا مول مل نہ سکا۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کارا تار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا وہ بھائی نرغہ دشمن میں کام آیا ہے۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، ہر ایک گام پہ بدنامیوں کا جمگھٹ ہے، ہر ایک موڑ پہ رسوائیوں کے میلے ہیں، نہ دوستی نہ تکلف نہ دلبری نہ خلوص، کسی کا کوئی نہیں آج سب اکیلے ہیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، وہ راہ گزر جو میرے دل کی طرح سونی ہے، نہ جانے تم کو کہاں لے کے جانے والی ہے، تمہیں خرید رہے ہیں ضمیر کے قاتل، افق پر خون تمنائے دل کی لالی ہے۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا کھیتوں کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دوشیزاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگاہ زرداری میں دو بھولی بالی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کھیتی چھن جائے، ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے۔ اس شام مجھے معلوم ہوا جب بھائی جنگ میں کام آئیں، سرمایے کے قہوہ خانے میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے۔ سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ تم آج ہزاروں میل یہاں سے دور، کہیں تنہائی میں یا بزم طرب آرائی میں، میرے سپنے بنتی ہوگی بیٹھی آغوش پرائی میں، اور میں سینے میں غم لے کر دن رات مشقت کرتا ہوں، جینے کی خاطر مرتا ہوں، اپنے فن کو رسوا کر کے اغیار کا دامن بھرتا ہوں۔ مجبور ہوں میں، مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دکھ من پہ بھاری ہے، اس دور میں جینے کی قیمت یا داد و رسن یا خواری ہے۔ میں داد و رسن تک جا سکا، تم جہد کی حد تک آ نہ سکیں، چاہا تم اگر اپنا نہ سکیں۔ ہم تم دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکیں پا نہ سکیں، جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں۔ اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چھائے ہیں، میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنی ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنوں ناکام نہ ہو۔ جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی کبائیں ٹوٹ گئیں، سورج کے لہو میں لتھڑی ہوئی وہ شام ہے اب تک یاد مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام ہے اب تک یاد مجھے۔ ہمارا پیار حوادث کی تاپ لا نہ سکا، ہمارا پیار حوادث کی تاپ لا نہ سکا، مگر انہیں تو مرادوں کی رات مل جائے، ہمیں کشمکش مرگ بے اما ہی ملی، انہیں تو جھومتی گاتی حیات مل جائے۔ بہت دنوں سے یہ مشغلہ ہے سیاست کا کہ جب جواں ہوں بچے تو قتل ہو جائیں، بہت دنوں سے یہ خبط حکمرانوں کو کہ دور دور کے ملکوں میں قحط ہو جائیں، بہت دنوں سے جوانی کے خواب ویراں ہیں، بہت دنوں سے محبت پناہ ڈھونڈتی ہے، بہت دنوں سے ستم دیدہ شاہراہوں میں، بہت دنوں سے ستم دیدہ شاہراہوں میں نگار زیست کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے۔ چلو کہ آج سبھی پائمال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو زباں کر لیں، ہمارا راز ہمارا نہیں سبھی کا ہے، چلو کہ سارے زمانے کو رازداں کر لیں۔ چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہیں کہ ہم کو جنگ و جدل کے چلن سے نفرت ہے،
جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہ آئے، ہمیں حیات کے اس پیرہن سے نفرت ہے۔ کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پہ زمین تنگ ہوتی جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جھپٹے گی، ہر ایک شاخ رگے سنگ ہوتی جائے گی۔ اٹھو کہ ہر ایک جنگجو سے یہ کہہ دیں کہ ہم کو کام کی خاطر کلوں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کی زمین چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمین پہ ہلوں کی حاجت ہے۔ کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جگہ کوئی کواری نہ بیچی جائے گی، یہ کھیت جاگ پڑے اٹھ کھڑی ہوئی فصلیں، اب اس جگہ کوئی کیاری نہ بیچی جائے گی۔ یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس عرض پاک پہ وحشی نہ چل سکیں گے کبھی، ہمارا خون امانت ہے نسل نو کے لیے، ہمارے خون پہ لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ تو یہ ساحل لدھیانوی کی سب سے طویل نظم تلخیاں تھی، پرچھائیاں تھی، اور یہ ان کی کتاب تلخیاں میں چھپی ہے۔ اور جب بھی میں خبروں میں سنتا ہوں کہ انڈیا اور پاکستان یا کوئی بھی جیسے روس اور یوکرین یا جہاں بھی کہیں جنگیں ہو رہی ہیں سیاسی فائدوں کے لیے یا زمین ہتھیانے کے لیے، تو میرا خیال جو انسان بھی ان جنگوں میں جانا چاہتا ہے جو صرف اور صرف سیاسی مقاصد کے لیے ہیں، تو اس کو ایک دفعہ یہ نظم پڑھنی چاہیے، کیونکہ شاید وہ اس سے توبہ کر لے، کیونکہ جنگ شروع ہونے سے پہلے شوق تو بہت ہوتا ہے، لیکن جو جنگ کے آفٹر شاکس ہوتے ہیں اس سے پوری نسلیں تباہ ہوتی ہیں، جیسے جاپان کا حال ہمارے سامنے۔ شکریہ۔